टेरेसा अपने ऑफिस में आकर बैठी थी कि मेज़ पर पड़े ट्रांसमीटर की सीटी की आवाज़ आई। टेरेसा ने हाथ बढ़ाकर ट्रांसमीटर ऑन किया। हेलो हेलो, जैक कॉलिंग, ओवर। यस। टेरेसा अटेंडिंग यू। क्या हुआ? ट्रेस हो गया पाकिस्तान एजेंट, ओवर। यस मैडम, मसला लेकर एक बड़ी जीप के जरिए होटल की तरफ जा रहे थे, लेकिन चूंकि हम हमसे बहुत पहले निकल गए थे इसलिए हम उन्हें पकड़ नहीं सके। अब आप जो हुक्म देंगे उस पर अमल किया जाएगा, ओवर। इस वक्त तुम कहाँ से बोल रहे हो, ओवर? मैं शुमाली जंगल के करीब रोहन इलाके से बोल रहा हूँ, ओवर। तुम्हें इस बात का कैसे पता चला कि ये लोग उस इलाके की तरफ गए हैं, ओवर? वहाँ मेरे चंद आदमी पहले मौजूद थे जिन्हें मैंने महज उस इलाके की निगरानी के लिए कहा था। उनके लीडर ने जीप और उसमें मौजूद मतलूबा अफराद की तादाद के बारे में बताया तो मैंने उससे खुसूसी कैमरे से उनकी तस्वीर लेने को कहा, और जब उन सब की मखसूस कैमरे से ली तस्वीर मुझे मिली तो कन्फर्म होगा कि यही हमारा मुतल्लिका ग्रुप है। लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा कि वो टोरंटो जाने के लिए इस रास्ते पर क्यों आए। इस रास्ते का अख्ताम तो हॉलोन कस्बे पर होता है और वहाँ से टोरंटो इंतहाई अकबी रास्ते पर है जहाँ जाने के लिए उन्हें तवील सफ़र करना पड़ेगा, ओवर। तुम उनको नहीं जानते जैक, ये लोग इंतहाई हद तक शातिर हैं, इसलिए मुझे यकीन है कि ये जानबूझकर इस रास्ते पर गए हैं। ये इनकी कोई चाल होगी, ओवर। अब मेरे लिए क्या हुक्म है मदाम, ओवर? तुम उनके पीछे जाओ लेकिन अपने साथ कॉल कैचर ट्रांसमीटर रख लो। वो जिस रास्ते से जा रहे हैं बगैर गाइडेंस के वो किसी भी तरह होल्टन या किसी भी दूसरे इलाके में नहीं पहुंच सकते। वो यकीनन ट्रांसमीटर पर किसी से राब्ते में होंगे। हो सकता है कि उनकी जानिब से किसी को कॉल कैच हो जाए और हमें उनके बारे में पता चल सके कि वो किस रास्ते पर हैं और उनका कहाँ जाने का इरादा है, ओवर। ओके मदाम। मेरे पास S111 ट्रांसमीटर है, ये लॉन्ग रेंज है और कॉल कैचर भी है। ये लोग कहीं भी कॉल करें या रिसीव, हमारा कॉल कैचर उसे आसानी से कैच कर लेगा और मैं उसे यहाँ बैठे बैठे टेप भी कर सकता हूँ, ओवर। तो फिर ठीक है, अपना कॉल कैचर ऑन रखो और उनकी तरफ से कॉल का वेट करो, ओवर। लेकिन ऐसा ना हो कि उन्होंने किसी सैटेलाइट फ़ोन से रब्ता कर लिया तो फिर क्या होगा मदाम? यू डोंट वरी, अगर उनका सफ़र होलोन की तरफ हुआ तो उन्हें रास्ते में एक फौजी छावनी और एक चेक पोस्ट क्रॉस करनी पड़ेगी। अगर वो किसी तरह छावनी क्रॉस करके निकल भी गए तो आगे उन्हें चेक पोस्ट का सामना करना पड़ेगा और उस पोस्ट के इर्द गिर्द कोई ऐसा इलाका नहीं जहाँ से वो आगे जा सके। चेक पोस्ट के इर्द गिर्द के इलाके में दलदले हैं जिन्हें पार करना नामुमकिन है। चेक पोस्ट पर मेजर जेम्स मौजूद हैं जो चीफ का दोस्त है। अगर पाकिस्तान एजेंट उस तरफ आए तो मेजर जेम्स के हुक्म पर उन्हें वहीं मार गिराया जाएगा, ओवर। टेरेसा ने कहा, मैंने नक्शा देखा है मदाम, नक्शे के मुताबिक ये लोग छावनी क्रॉस कर जाते हैं तो आगे 20 किलोमीटर के फासले पर चेक पोस्ट मौजूद है, लेकिन उस 20 किलोमीटर के रास्ते के दरमियान में 2 और रास्ते हैं जिनमें से एक रास्ता दलदली इलाके की तरफ जाता है और दूसरा ट्यामीर की तरफ। अगर ये लोग ट्यामीर की तरफ मुड़ गए तो उन्हें टोरंटो तक पहुंचने में काफ़ी वक्त लगेगा, लेकिन उस तरफ उनके रास्ते में कोई रुकावट नहीं आएगी, ओवर। वो ट्यामीर की तरफ किसी सूरत नहीं जाएंगे। ट्यामीर के रास्ते में उन्हें शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। उस तरफ जहरीली सुर्ख मक्खियाँ हैं और उस रास्ते में उन्हें जंगली दरिंदों का भी सामना करना पड़ सकता है। उस रास्ते पर जहरीले सांपों की भी कमी नहीं है। अगर उन्होंने उस तरफ जाने की कोशिश की तो फिर सिवाय मौत के उनके हाथ कुछ नहीं आएगा, ओवर। हो सकता है वो उन सब पतरात को जहन में रखकर उस तरफ आए हों और उन सबसे बचने का भी उन्होंने इंतज़ाम कर रखा हो, ओवर। फिर भी उनके लिए उस रास्ते पर टोरंटो पहुंचना नामुमकिन होगा। वो इस कदर तवील रास्ते पर कैसे सफ़र कर सकते हैं? इसके लिए उन्हें लामहला हेली इस्तेमाल करना पड़ेगा, ओवर। अगर आप इजाज़त दें तो मैं हेली लेकर खुद उस इलाके को सर्च करूं और अगर वो इस तरफ आएँ तो हेली से उन पर अटैक किया जा सकता है। वो जिस जीप में सवार है उन पर फायरिंग भी की जा सकती है और मिसाइल भी फायर किया जा सकता है, ओवर। क्या वो इलाका तुम्हारा देखा भाला हुआ है, ओवर? यस मदाम, ओवर। ओके, तुम अभी वेट करो, मैं एंटोनियो से बात करने के बाद तुम्हें कॉल करती हूँ कि तुम्हें क्या करना है, ओवर। ओके मदाम, मैं आपकी कॉल का वेट करूँगा, ओवर। ओवर एंड ऑल। टेरेसा ने रब्ता ख़त्म कर दिया। एंटोनियो कमरे में आया। क्या हुआ, किसकी कॉल थी? टेरेसा ने उसे सब बता दिया। ओह, तब वो यकीनी तौर पर उसी रास्ते को इख्तियार करेंगे। वो लोग जानबूझकर ऐसे रास्तों का इंतखाब करते हैं जहाँ हम जैसे एजेंटों का ख्याल भी ना जा सके, क्योंकि हमारे ख्याल में वो रास्ते नाकाबिल अबूर और इंतहाई ख़तरनाक होते हैं। जैक भी यही कह रहा था। इसके अलावा तुम होल्टन और होलोन के इलाके में भी मुसल्ह ग्रुप्स भेज दो। अगर उन्होंने उसी रास्ते से आगे बढ़ने का इरादा किया है तो फिर वो होलोन भी पहुंच सकते हैं। मुमकिन है उसके लिए वो होल्टन में मौजूद मेजर ओशान को ख़रीदने की कोशिश करें। ओशान के बारे में मेरी राय है कि वो इंतहा का लालची आदमी है और दौलत के लिए उनकी मदद कर सकता है। अलबत्ता उनके रास्ते की रुकावट मेजर जेम्स बन सकता है, लेकिन जेम्स के पास इतनी नफरी नहीं कि वो उन जैसे ख़तरनाक और शातिर एजेंटों को संभाल सके। मुमकिन है कि वो अपने साथ ख़तरनाक असलहा लेकर गए हों। उस असलहे से वो मेजर जेम्स और उसकी फ़ोर्स पर हमला भी कर सकते हैं। तुम तो काफ़ी डराने वाली बातें करो एंटोनियो। वो हैं डराने वाले इंसान, वक्त आने पर कुछ भी कर जाते हैं। उस समय में ट्रांसमीटर की सीटी की आवाज़ आई। यस, टेरेसा अटेंडिंग यू, ओवर। जैक बोल रहा हूँ मदाम, ओवर। यस जैक, कोई खास बात, ओवर। यस मदाम, आपका ख्याल दुरुस्त साबित हुआ। हमारे ट्रांसमीटर कैचर ने एक कॉल कैच की है, ओवर। किसकी कॉल कैच किया तुमने, ओवर? कॉल करने वाला माइकल था और उसने होल्टन में मौजूद बेस कैंप के इंचार्ज मेजर रोशान से बात की है, ओवर।
टेरेसा और एंटोनियो दोनों बुरी तरह चौंके। माइकल, कौन है ये? ओवर। आई थिंक ये माइकल अली इमरान है मैडम। ओवर। टेरेसा और एंटोनियो दोनों उछल पड़े। ओह, तुम ठीक कह रहे हो? क्या बात है उन दोनों में? जल्दी बताओ। ओवर। मेरे पास कॉल का टेप मौजूद है, वो मैं आपको सुनवा देता हूँ मैडम। ओवर। ट्रांसमीटर पर चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई और फिर अचानक हल्की सी क्लिक की आवाज़ आई। उसके साथ ही माइकल और मेजर रोशान की कॉल प्ले होने लगी। टेरेसा और एंटोनियो दोनों चुपचाप सुनते रहे। फिर कॉल खत्म हो गई। आपने सुन ली मैडम, अब हमारे लिए क्या हुक्म है? ओवर। ये एजेंट इस वक्त कहाँ मौजूद है? ओवर। वो होल्टन की तरफ बढ़ रहे हैं। ओवर। ठीक है, तुम अपने साथियों समेत फौरन उनके पीछे जाओ। हम दोनों खुद जाकर और दूसरे डाकू की चेकिंग करेंगे। मैं जाकर मेजर रोशान से भी मिलती हूँ। उसने जो इमरान से सौदेबाजी की है, मुझे उससे इस बारे में पूछगछ करनी होगी। ओवर। यस मैडम। ओवर। टेरेसा ने ओवर एंड ऑल कहकर राब्ता ख़त्म कर दिया। मेजर ओशान से जाकर बात करने के बजाय हमें जंगल में इमरान और उसके साथियों को तलाश करना चाहिए। वो जहाँ भी दिखाई दे उन्हें मिसाइल और बमों से उड़ा देना चाहिए। मैं भी यही सोच रहा हूँ एंटोनियो, अब उन्हें वक्त देना अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ है। टेरेसा खड़ी हो गई। उसे देखकर एंटोनियो भी उठ खड़ा हुआ। टेरेसा के चेहरे पर उस वक्त चट्टानों जैसी सख्ती दिखाई दे रही थी, जैसे उसने इमरान और उसके साथियों के खिलाफ हतमी कार्रवाई करने का फैसला कर लिया हो। इमरान अपने साथियों समेत तेजी से जंगल के दरमियान बने रास्ते पर जीप दौड़ा रहा था। उसने आधे से ज़्यादा रास्ता तय कर लिया था। होल्टन पहुंचने में भी काफ़ी वक्त था और उन्हें उसके लिए मुसलसल सफ़र करना था। वो जंगल में जो जो आगे बढ़ रहे थे, जंगल घना होता जा रहा था। इमरान ने जीप की हैवी लाइट्स ऑन कर ली थी, लेकिन शाम होते ही जंगल में हर तरफ जंगली जानवरों की आवाज़ें आने लगी। इमरान साहब, जिस तरह टेरेसा और एंटोनियो के ग्रुप ने हमें रोकने के लिए दूसरे इलाकों की पिकेटिंग की हुई है, इसी तरह इस जंगल में भी तो उनका कोई सेटअप मौजूद हो सकता है। फिर क्या होगा? शकील ने कहा तो इमरान चौंक पड़ा। सेटअप की बात छोड़ो, उन्हें इस बात का भी पता चल चुका कि हम इस वक्त कहाँ मौजूद हैं। इमरान मुस्कुराते हुए बोला। वो सब चौंक पड़े। क्या क्या मतलब है आपका? आपको कैसे मालूम है कि हमें चेक कर लिया गया है? अपनी रिस्ट वॉचेस देखो, उस पर रेड बल्ब स्पार्क कर रहा होगा। इमरान ने कहा तो सबने अपनी घड़ियां देखी। वाकई वहाँ सुर्ख रंग का एक बल्ब स्पार्क कर रहा था। ये क्या है? जूलिया ने हैरत से पूछा। मैंने इस तरफ आने से पहले तुम सबको वेंट बटन प्रेस करके सुइयां 12 के हिस्से पर रखने को कहा था। इस बात का मकसद ये था कि अगर रास्ते में हमें किसी सैटेलाइट या फिर किसी रेस सिस्टम से चेक किया जाए तो इसके सिग्नल इन रिस्ट वॉच से टकराकर हमें कॉशन देंगे कि हमें चेक किया जा रहा है। रेड बल्ब स्पार्क करने का मतलब है कि हमें किसी मशीनी रेस सिस्टम से ही सिर्फ चेक नहीं किया जा रहा, बल्कि हम पे मुसलसल नजर रखी जा रही है। तुम्हें शायद याद हो कि क्रीमिया आने से कबल मैंने तुम सबकी रिस्ट वॉच ली थी। उसका मकसद ये था कि उनमें जदीद और नई चिप लगाना था, ताकि हम किसी भी सैटेलाइट और रेस सिस्टम को बर वक्त चेक कर सकें। मेरी रिस्ट वॉच में भी ऐसा ही सिस्टम मौजूद है, जो इस बात का कॉशन देता है कि अगर कहीं फ़ोन या ट्रांसमीटर कॉल की जाए और कोई तीसरा इंटरप्ट करे या फ़ोन और ट्रांसमीटर कॉल सुनने की कोशिश करे तो उसका पता भी चल जाए। और तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि मेरी वॉच ट्रांसमीटर ने मुझे इस बात का कॉशन दिया है कि मैंने मेजर रोशान को जो कॉल की थी वो ना सिर्फ कोई और सुन रहा था, बल्कि उसे टेप भी करा था। वो सब हैरान रह गए। कौन सुन रहा था तुम्हारी बातें? जूलिया ने हैरत से पूछा। रिस्ट वॉच में लगी हुई डिवाइस के मुताबिक जंगल में ही नहीं, पूरे नाराग में ऐसी रेस फैली हैं जो ट्रांसमीटर कॉल्स कैचर के लिए इस्तेमाल होती हैं। मुझे आइडिया था, इसके बावजूद मैंने रोनाल्ड से ट्रांसमीटर पर बातें की। उस वक्त मैंने ट्रांसमीटर की फ्रिक्वेंसी में थोड़ी सी तब्दीली कर दी थी। यही वजह थी कि मेरी पहली कॉल्स ट्रेस नहीं की जा सकी। लेकिन जब मैंने मेजर से बात की तो कॉल कैच करने वाले सिस्टम ने भी अपनी फ्रिक्वेंसी को रीसेट कर लिया। फ्रिक्वेंसी रीसेट करने के बाद मेजर रोशान को की गई कॉल कैच हो गई, जिसका पता मुझे कॉल खत्म होने के बाद चला। तो तुमने ये बात हमें पहले क्यों नहीं बताई? जूलिया ने कहा। पहले बता देता तो तुम मुझे इस तरह घूरती कहाँ? मैं इस वक्त मजाक के मूड में नहीं इमरान, हालात बेहद संगीन है। तुमने जो कॉल मेजर को की थी, अगर वो कैच कर ली गई तो फिर हम शदीद खतरे में हैं। इस वक्त डार्क स्काई एजेंसी हमारे पीछे है। अगर उन्होंने कॉल सुन ली है तो फिर उन्हें इस बात का इल्म हो गया होगा कि हम किस रास्ते पर हैं। वो किसी भी वक्त यहाँ पहुँच सकते हैं और ये लोग हमें इस बार शायद कोई मौका ना दें और हम पर देखते हमला कर दें। अब जो होना हो चुका, हम आगे आएँ या पीछे, वो हमें हर सूरत में घेर लेंगे। इसलिए हमें उनके हमले के लिए पूरी तरह तैयार रहना होगा। हमारे पास इस जंगल के अलावा ऐसा कोई रास्ता नहीं है जहाँ से हम टोरंटो पहुँच सकें। तो क्या हमारा डी एजेंसी से टकराव यकीनी है? सालेहा ने कहा। इन हालात में तो यही कहा जा सकता है। तो फिर हमें अपना असलाह निकाल लेना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो अचानक आ जाए और हमें संभलने का मौका ना मिले। तनवीर ने कहा। हाँ ठीक है, ऐसा ही करो। तनवीर ने फ़ौरन जीप की निचली सीट के नीचे से असलहे का थैला निकाला और उसे खोलकर उस पर मौजूद असलहा निकाल कर सबको देने लगा। अगर उन्होंने जीप पर मिसाइल फायर कर दिए फिर? सालेहा ने कहा। पहली बात तो ये कि ये जीप बंद है, इसलिए वो जीप के अंदर चेकिंग नहीं कर सकेंगे और उन्हें बाहर सयाहती कंपनी का नाम लिखा नजर आएगा और इस इलाके में सयाहत के लिए ऐसी ही जीपें इस्तेमाल होती हैं। फिर हमने अब ना तो मेजर रोशान से मिलने जाना है और ना ही मेजर जेम्स से। हम बीच रास्ते से ही ट्यामिर जाने वाले रास्ते पर मुड़ जाएंगे। मेजर रोशान और मेरे दरमियान होने वाली ट्रांसमीटर कॉल सुनकर वो ज़्यादा से ज़्यादा मेजर तक पहुँचने की कोशिश करेंगे और उसकी मदद से हमें पकड़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन जब हमने उस गाँव जाना ही नहीं तो फिर इसके बारे में सोचना क्या?
تو پھر وہ مسلسل چیکنگ کیوں کر رہے ہیں؟ صفدر نے کہا. ہاں یہ بات سوچنے کی. یقیناً انہیں کوئی ایسی بات معلوم ہو گئی جس کی وجہ سے وہ ہم پر مسلسل نظریں رکھے ہوئے ہیں. ایسی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ جولیا نے کہا کہ تو سوچنا پڑے گا. عمران مسکراتے ہوئے بولا. اگر آپ اجازت دیں تو میں بتاؤں. شکیل نے کہا تو عمران سمیت سب بے اختیار چونکے. ہاں بتاؤ. جولیا نے کہا. جیپ میں موجود تمام اسلحہ تو اس کی وجہ نہیں بن سکتا. آپ کے کہنے کے مطابق اگر ٹرانسمیٹر کال کیچ کی گئی ہے تو پھر اس کی وجہ بھی یہی ٹرانسمیٹر ہے. جس ٹرانسمیٹر کی کال کیچ ہو جائے اس کی لوکیشن ٹریس کرنا مشکل نہیں ہوتا. پھر ٹرانسمیٹر آف ہو یا آن اس کی ٹریکنگ کی جا سکتی ہے اور آئی تھنک ہمیں اسی ٹرانسمیٹر سے ہی چیک کیا جا رہا ہے. شکیل نے کہا. اوہ پھر تو ہمیں اس ٹرانسمیٹر کی وجہ سے کہیں بھی آسانی کے ساتھ ٹریس کیا جا سکتا ہے. ہاں بالکل. اگر یہ بات درست ہے تو پھر ہم یقینی خطرے سے دوچار ہو گئے ہیں. وہ ہمیں لازماً ہوٹل پہنچنے سے پہلے ہی ختم کر دیں گے. جولیا نے کہا. عمران صاحب آپ کیوں خاموش ہیں؟ صفدر بولا. شکیل کی بات درست ہے. یہ ٹرانسمیٹر ہی ہمارے لیے وبال جان بنا ہوا ہے. اگر ایسی بات ہے تو میں اس کا کوئی حل سوچنا چاہیے پھر. جولیا نے کہا. اس قدر طاقتور ریز روکنے کا کوئی حل نہیں ہے. مجبوری ہے. پھر ہم کورنٹو کس طرح پہنچیں گے؟ صالحہ نے کہا. فکر مت کرو. چیکنگ انسانی کر رہے ہوں گے اور انسانی نفسیات کو سامنے رکھا جائے تو بے شمار حل نکل آتے ہیں. اچانک ہیلی کاپٹر کی مخصوص آواز سنائی دینے لگی تو وہ سب چونکے. وہ شاید ہیلی کاپٹرز کا اسکواڈ لے کر آ رہے ہیں پورا اسی طرف. جولیا نے تشویش سے کہا. ہاں. عمران نے کہا اور تیزی سے جیپ کو دائیں طرف موڑا اور گھنے درختوں میں ادھر چلا گیا. چلو جلدی اترو جیپ سے. عمران نے انجن بند کیا تو وہ سب تیزی سے نکل آئے. اسلحہ اور باقی سامان اتارو اور اس جیپ کو جھاڑیوں اور درختوں کے پتوں میں چھپا دو. تب تک میں ٹرانسمیٹر کو انتظام کر کے آتا ہوں. عمران نے کہا اور ایک طرف دوڑتا چلا گیا. اسے دور جاتے دیکھ کر ان سب نے جیپ سے اسلحے اور دوسرے سامان کے تھیلے نکالے اور انہیں لے کر دور ہٹتے چلے گئے. تھیلے دور پہنچا کر وہ واپس جیپ کی طرف آئے اور پھر ارد گرد موجود جھاڑیاں اکھاڑ کر جیپ پر ڈالنے لگے. جیپ تیزی سے چھپتی جا رہی تھی. ہیلی کی آوازیں بھی نزدیک آتی جا رہی تھیں. تھوڑی دیر بعد عمران واپس آ گیا. چلو ہمیں اس جیپ سے بھی دور ہٹنا ہوگا. ہیلی کاپٹروں سے اگر انہوں نے سرچ لائٹوں کے ساتھ سرچ ریس کا بھی استعمال کیا تو جیپ آسانی سے ٹریس ہو جائے گی اور وہ اسے اڑا دیں گے. عمران نے کہا. پھر وہ ان درختوں کے پاس آئے جہاں انہوں نے اسلحے اور دوسرے سامان کے تھیلے رکھے تھے. تھیلے اٹھا کر وہ عمران کے ساتھ سڑک کی دوسری طرف آ کر جنگل میں دوڑتے چلے گئے. گھنا جنگل ہونے کی وجہ سے وہاں اندھیرا تھا لیکن کہیں کہیں ابھی روشنی نظر آ رہی تھی. اچانک ماحول تیز اور انتہائی زوردار دھماکوں سے گونج اٹھا. انہوں نے اس ایریا میں میزائل فائر کیے جہاں میں نے ٹرانسمیٹر پھینکا تھا اور ٹرانسمیٹر میں نے گہری کھائی میں پھینکا تھا. عمران نے کہا. میزائلوں کے دھماکوں کے ساتھ ساتھ مسلسل فائرنگ کی آوازیں آ رہی تھیں. تھوڑی دیر بعد فائرنگ اور دھماکوں کا سلسلہ رک گیا. اب انہیں ہر طرف ہیلی کے انجنوں اور پنکھوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں. ہیلی کاپٹر شاید بکھر گئے تھے اور جنگل کے مختلف حصوں پر پرواز کر رہے تھے. عمران اور اس کے ساتھی درختوں کے جھنڈ میں موجود جھاڑیوں میں دبکے ہوئے تھے. تھوڑی دیر بعد انہوں نے وہاں سے کچھ فاصلے پر تیز روشنی ہوتے دیکھی. روشنی ایک بڑے ہالے کی شکل میں تھی. ایک ہیلی سی طرف آ رہا ہے. شکیل نے کہا. آنے دو. ہم جھنڈ میں اور گھنی جھاڑیوں میں ہیں. وہ نائٹ ٹیلیسکوپ بھی یوز کریں تب بھی ہمیں نہیں دیکھ سکیں گے. عمران اطمینان سے بولا. ہیلی ٹھیک اس جھنڈ کے اوپر آ گیا جہاں وہ چھپے ہوئے تھے. عمران اور اس کے ساتھیوں نے خود کو مزید اندر چھپا لیا. کافی دیر تک ہیلی درختوں پر معلق رہ کر ارد گرد کا علاقہ چیک کرتا رہا. پھر آہستہ آہستہ آگے بڑھنا شروع ہو گیا. ان کی جان میں جان آئی. شاید یہ لوگ صرف سرچ لائٹ یوز کر رہے ہیں, سرچنگ ریز نہیں, ورنہ اب تک کہ ہماری جیپ کے بھی برخچے اڑا چکے ہوتے. صالحہ نے سکون کا سانس لیتے ہوئے کہا. عمران صاحب اب آپ نے آگے کیا سوچا ہے؟ ان ہیلی کاپٹروں کے جانے کے بعد کیا اسی جیپ پر کورنٹو پہنچ سکیں گے؟ صفدر نے کہا. اگر اس جیپ کو ہلٹن تک پہنچنے دیا گیا تو؟ عمران نے کہا. میں نے میجر روشان کو اس لیے ہلٹن کا وقت دیا تھا کہ وہ اطمینان سے وہیں پر ہمارا انتظار کریں گے, لیکن مسلسل چیکنگ سے معاملات میری توقع کے خلاف جا رہے ہیں, اس لیے ہمیں بہرحال اپنا تحفظ کرنا ہوگا. میرا اسی جیپ سے آگے جانے کا پلان تھا, لیکن اب چونکہ جیپ آگے لے جانا خطرناک ہو سکتا ہے اس لیے ہم اب پیدل آگے بڑھیں گے. وہاں سرحد پر ایک چھوٹا سا جنگل ہے جسے نقشے میں بھی ظاہر کیا گیا ہے. وہ لوگ اگر وہاں موجود ہوں گے تو وہ لازماً اس جنگل میں ہی ہوں گے. ہم چکر کاٹ کر جنگل کی عقبی طرف وہاں پہنچیں گے اور پھر وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا. لیکن اس کے باوجود وہ ہمیں چیک تو کر سکتے ہیں نا؟ صفدر نے کہا. ارے یہ بات تو میں نے سوچی نہیں. عمران صاحب پلیز, یہ انتہائی سیریس معاملہ ہے. اچھا بہت سیریس ہے. چلو سیریس ہے تو سیریس صحیح, لیکن کیا ضروری ہے کہ ہم سارا پلان اوپن کریں؟ ہو سکتا ہے کہ ہماری آوازیں بھی ان تک پہنچ رہی ہوں. عمران بولا تو وہ سب چونک پڑے. آوازیں کیسے پہنچ سکتی ہیں؟ صفدر نے حیرت سے پوچھا. ڈی ایس ایجنسی جدید ترین ایجادات استعمال کرتی ہے, اس لیے کچھ بھی ہو سکتا ہے. بٹ یو ڈونٹ وری, ہم زندہ سلامت پہنچ جائیں گے. وہاں جا کر کیا ہوتا ہے یہ بعد میں دیکھا جائے گا. سب متفق ہو گئے. پھر کچھ دیر کے بعد ہیلی وہاں سے دور ہوتے چلے گئے. ہماری جیپ بچ گئی ہے, ہم اس پر پھر سے سفر کر سکتے ہیں. جولیا نے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا. پھر وہ سب لوگ دوبارہ جیپ کی طرف آئے. جھاڑیاں اور پتے ہٹا کر جیپ صاف کیا. پھر عمران نے جیپ اسٹارٹ کی اور وہ لوگ ایک بار پھر جیپ میں سوار ہو گئے. اب عمران اسے سڑک پر لے جانے کی بجائے جنگل کے اندر لے گیا. کیا مطلب, کیا ہم اس راستے سے کورنٹو پہنچ جائیں گے؟ جولیا نے حیرت سے کہا. میں نے جان بوجھ کر راستہ چینج کیا تاکہ ہم ان کی
نظروں میں آئے بغیر جیپ پر سفر کرتے رہیں۔ اب ہم جا کس طرف رہے؟ ہولٹن میں موجود بیس کیمپ کی طرف۔ عمران نے کہا تو وہ سب چونکے۔ ہیلی اسی بیس کیمپ کی طرف گئے ہیں، وہ لوگ شاید اب ہمارا اس بیس کیمپ میں انتظار کر رہے ہوں گے۔ ایسی صورت میں کیا ہمارا اس طرف جانا مناسب ہوگا؟ شکیل نے کہا، کیا مناسب اور کیا نہیں یہ میں نہیں جانتا، بس مجھے جو سوچ رہا میں وہی کر رہا ہوں، عمران نے کہا۔ اور تمہیں کیا سوچ رہا ہے؟ جولیا نے منہ بنا کر پوچھا۔ یہی کہ ہم شاید کسی اور راستے پر سیف نہ ہو، لیکن بیس کیمپ کی طرف جانے والے راستے سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اگر انہوں نے ہمیں چیک کر لیا تو، صفدر نے کہا۔ ہم بیس کیمپ سے دور جیپ چھوڑ دیں گے اور پھر پیدل آگے جائیں گے، درخت اور گھنی جھاڑیاں ہمارے کام آئیں گے اور ہمارا کام بن جائے گا۔ لیکن وہ ہمیں دوربینوں سے بھی تو چیک کر سکتے ہیں، صفدر نے کہا۔ پھر کیا ہوا؟ تم تو سب ایسے گھبرا رہے ہو جیسے تربیت یافتہ ہونے کی بجائے چھوٹے بچے ہو، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ ہمیں بہرحال مشن مکمل کرنا ہے، تنویر نے اچانک کہا تو سب بے اختیار چونک پڑے۔ گڈ، تنویر نے پہلی بار میرے دل کی بات کی ہے، عمران نے خوشی سے کہا۔ وہ جنگل کے مختلف حصوں میں جیپ کو دوڑائے لیے جا رہا تھا۔ اس نے جیپ کی ہیڈ لائٹس آن نہیں کی تھی۔ جب تک ممکن ہوا وہ اندھیرے میں جیپ چلاتا رہا، اور جب تاریکی بڑھنی شروع ہوئی تو اس نے آنکھوں پر نائٹ ٹیلیسکوپ گاگلز لگا لیے۔ یہ ان کی خوش قسمتی تھی کہ ابھی تک کسی جنگلی جانور سے پالا نہیں پڑا تھا۔ 4 گھنٹوں کی مسافت کے بعد عمران نے جیپ درختوں کے گھنے جھنڈ میں روک لی۔ نیچے آ جاؤ سب لوگ۔ وہ سب باہر آ گئے۔ جیپ یہیں چھوڑنا ہے تو یہ بیگز اٹھا لیں، صفدر نے پوچھا۔ تم سب یہیں رکو گے؟ صرف تنویر میرے ساتھ جائے گا، ہم نے وہاں پہلے بے ہوش کرنے والی گیس فائر کرنی ہے، پھر میں تمہیں کال کروں گا تو تم جیپ لے کر آ جانا۔ تنویر کے بجائے میں ساتھ چلوں گی، جولیا نے کہا۔ نہیں، تم یہیں رکو گی، تنویر ایسے معاملات میں بہت مہارت رکھتا ہے۔ چلو تنویر آؤ۔ اسلحہ تو لے لیں؟ ہاں، ایک مشین گن لے لو، میرے پاس لانگ رینج پسٹل موجود ہے، عمران نے کہا تو تنویر نے اسلحہ لے لیا۔ عمران صاحب کیا آپ واچ ٹرانسمیٹر پر کال کر کے ہمیں اطلاع دیں گے؟ صفدر نے پوچھا۔ ہاں، لیکن تم نے ریڈ کوشن کا آن رکھنا ہے، خطرے کی صورت میں تمہیں کوشن مل جائے گا۔ اس کا مطلب ہوگا اب تم نے جولیا کی قیادت میں آگے بڑھنا ہے اور جو مناسب سمجھو وہ کر گزرنا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم سرین کسی خطرے کی طرف جا رہے ہو، ورنہ تم اس انداز میں بات نہ کرتے۔ ایسی بات ہے تو ہمیں 2 گروپ بنا کر علیحدہ لیکن اکٹھے آگے بڑھنا چاہیے۔ خطرناک حالات میں ہم یا جنگل میں بے آرو مددگار کھڑے رہ سکتے ہیں، جبکہ ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ ہولٹن یہاں سے کس سمت میں اور کتنے فاصلے پر ہے۔ مس جولیا ٹھیک کہہ رہی عمران صاحب، شکیل نے تائید کی۔ میں بھی مس جولیا کی بات کی تائید کرتا ہوں عمران صاحب، صفدر نے بھی کہا۔ مس جولیا ٹھیک کہہ رہی ہیں، صالحہ بول پڑی۔ میں نے صرف احتیاطاً تمہیں ہدایت کی تھی، ورنہ میرے خیال میں صورتحال ہمارے حق میں رہے گی۔ لیکن اب اگر تم سب بچے تو پھر ٹھیک ہے، جیپ سے سارا سامان نکالو، ہم اکٹھے آگے بڑھیں گے۔ جیپ کو قریب کیوں نہ لے جائیں؟ جولیا نے کہا۔ نہیں، بیس کیمپ میں واچ ٹاور ہے اور وہاں ٹریسر ریز بھی موجود ہو سکتی ہیں، قریب جانے کی صورت میں ان ریز سے جیپ چیک کی جا سکتی ہے۔ عمران نے کہا تو سب نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ پھر وہ سب عمران کے ساتھ تیزی سے آگے بڑھنا شروع ہو گئے، لیکن ابھی وہ تھوڑی دور گئے ہوں کہ اچانک ان کے ارد گرد ایک کے بعد دیگرے کئی دھماکے ہوئے۔ دھماکوں کی شدت سے وہ اچھل کر دور جا گرے۔ عمران بھی سائڈ میں گرا۔ اس نے تیزی سے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن دوسرے لمحے اسے ایسا محسوس ہو جیسے اچانک اس کا دماغ کسی تیز رفتار لٹو کی طرح گھومنے لگ گیا ہو۔ اس کے ساتھ ہی اسے اپنے دماغ میں یک لخت اندھیرا سا بھرتا محسوس ہوا۔ اس نے سر جھٹک کر دماغ پر چھانے والے اندھیرے کو دور کرنے کی کوشش کی، لیکن لا حاصل۔ پھر چند لمحوں کے بعد اس کا دماغ تاریکی کی اتھاہ گہرائیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ ہولٹن کے بیس کیمپ کی چھوٹی سی عمارت کے کمرے میں ایک لمبا دھڑنگا نوجوان میز کے پیچھے موجود کرسی پر بیٹھا تھا۔ میز پر ایک مستطیل شکل کی مشین تھی جس کی اسکرین آف تھی، اور مشین کے ساتھ ہی ایک جدید ساخت کا ٹرانسمیٹر بھی تھا۔ یہ نوجوان پیٹرک تھا جو ٹیریسا اور انٹونیو کے گروپ 4 کے انچارج جیک کا نمبر 2 تھا۔ جیک نے اسے بیس کیمپ میں بھیجا تھا۔ اس سے پہلے ٹیریسا اور انٹونیو نے میجر روشان کے پاس پہنچ کر اس کی خوب سرزنش کی تھی۔ پہلے تو میجر نے ان کی کوئی بھی بات ماننے سے صاف انکار کر دیا، لیکن جب ٹیریسا نے اسے عمران کے ساتھ ہونے والی بات چیت سنائی تو وہ خاموش ہو گیا، اور اس نے اس کی منت سماجت شروع کر دی کہ وہ اس معاملے کو یہیں دبا دیں تو وہ ہمیشہ ان کا احسان مند رہے گا۔ ٹیریسا اور انٹونیو نے اسے اس بات پہ مجبور کیا کہ وہ اس سیٹ اپ کو ایسے ہی چلنے دے، لیکن اب اس معاملے کو وہ اور ان کے ساتھی کنٹرول کریں گے۔ وہ پاکیزائی ایجنٹوں کو ہر صورت میں گھیر کر ہلاک کر دینا چاہتے تھے۔ میجر کے پاس ان کی بات مان لینے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا، چنانچہ ان دونوں نے بیس کیمپ کا چکر لگایا اور ارد گرد کا جائزہ لے کر مزید انتظامات کیے۔ پھر انہوں نے جیک کے ساتھی فیڈرک کو یہاں تعینات کر دیا۔ ٹیریسا اور انٹونیو نے اسے چیکنگ کے لیے ایک اسپیشل مشین بھی فراہم کر دی تھی۔ جیک اور اس کے ساتھی ٹیریسا اور انٹونیو کے ساتھ ہیلی میں جنگل کی سرچنگ کر رہے تھے۔ انہوں نے اس ٹرانسمیٹر کو چیک کر لیا تھا جس کی کال کیچ کی گئی تھی۔ اس ٹرانسمیٹر کے سگنلز کو فالو کرتے ہوئے وہ ہیلی کاپٹرز پر مسلسل اس کی طرف بڑھ رہے تھے، اور پھر انہوں نے اس جگہ فائرنگ کرنے کے ساتھ ساتھ میزائل برسانے شروع کر دیے جہاں انہیں ٹرانسمیٹر کی موجودگی کا علم ہوا تھا۔ مسلسل اور کافی دیر فائرنگ اور میزائل فائر کرنے کے بعد انہوں نے ہیلی نیچے اتار کر اس سارے علاقے کو چیک کیا تو یہ دیکھ کر انہیں شدید مایوسی ہوئی کہ انہوں نے ایک کھائی کو نشانہ بنایا تھا جہاں محض اس ٹرانسمیٹر کو پھینکا گیا تھا۔ شاید عمران کو اس بات کا پتہ چل گیا تھا کہ اس ٹرانسمیٹر کی وجہ سے انہیں چیک کیا جا رہا ہے۔ ان لوگوں نے ہیلی کاپٹروں کی
ہیوی سرچ لائٹس آن کر کے ارد گرد کے علاقے کو چیک کیا، لیکن انہیں نہ تو وہاں کوئی جیپ ملی اور نہ ہی کوئی انسان، اس لیے وہ فوری طور پر واپس بیس کیمپ آ گئے۔ فیڈرک اطمینان بھرے انداز میں بیٹھا تھا کہ اچانک ٹرانسمیٹر پر کال آنی شروع ہو گئی۔ فیڈرک نے چونک کر ہاتھ بڑھایا اور ٹرانسمیٹر آن کر دیا۔ ہیلو ہیلو، فیلر کالنگ، اوور۔ یس فیڈرک اٹینڈنگ یو، کیا رپورٹ ہے؟ اوور۔ باس، جب مدام ٹریسا، باس انٹونیو اور ان کے ساتھ ہیلی کاپٹر میں واپس آئے تو انہوں نے مجھے ہیلی کاپٹر میں سرچر ریس لے جانے کا حکم دیا تاکہ میں سرچنگ لائٹ اور سرچنگ ریس سے جیپ کا پتہ لگاؤں۔ میں نے ہیلی انتہائی بلندی پر رکھا تھا۔ میں نے جنگل میں جا کر سرچنگ ریز آن کی تو مجھے جنگل میں ایک جیپ دکھائی دی۔ یہ جیپ کسی سیاحتی کمپنی کی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی جیپ جنگل میں موجود نہیں ہے۔ اوور۔ فیلر نے کہا تو فیڈرک چونک پڑا۔ تو انہوں نے مارک تو نہیں کر لیا؟ اوور۔ نو باس، میں ان سے کافی بلندی پر ہوں، ان تک تو شاید میرے ہیلی کی آواز بھی نہیں پہنچی ہوگی۔ اوور۔ اس جیپ کا رخ کس طرف ہے؟ اوور۔ وہ جنگل کے اندر بڑھ رہی ہے، اس کی ہیڈ لائٹس بھی آف ہے، اور وہ جن راستوں پر سفر کر رہی ہے اس کے مطابق یہ لوگ ہولٹن کے بیس کیمپ کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اوور۔ لیکن اگر اس جیپ میں پاکیزہ ایجنٹ ہیں تو پھر وہ جنگل کے اندر سے کیوں آ رہے ہیں؟ انہیں تو سڑک کے راستے ڈائریکٹ ہولٹن آنا چاہیے تھا، انہوں نے یہاں میجر سے ملاقات کرنی تھی۔ اوور۔ یس باس، کال کے مطابق تو ایسے ہونا چاہیے تھا، لیکن ہو سکتا ہے ان شاطر لوگوں نے دھوکہ دینے کے لیے سب کچھ کیا ہو۔ اوور۔ تو تمہیں یقین ہے کہ اس جیپ میں وہی ایجنٹ ہے؟ اوور۔ یس باس، ریس سے نہ صرف میں نے ان کی جیپ چیک کر لی ہے بلکہ اس جیپ میں انتہائی طاقتور اور خطرناک اسلحے کا بھی مجھے کوشن مل رہا ہے۔ ظاہر ہے یہ لوگ پاکیزہ ایجنٹ ہی ہو سکتے ہیں جو اس قدر تعداد میں خوفناک اسلحہ لے کر جیپ میں جا رہے ہیں۔ اوور۔ ویری بیڈ، اٹس مین کہ ہم لوگ دھوکہ دے کر براہ راست ہولٹن پر حملہ کرنا چاہتے تھے۔ اوور۔ یس باس، ایسا ہی لگتا ہے۔ اچھا سنو، کیا تم اس جیپ پر میزائل فائر کر سکتے ہو؟ اوور۔ نو باس، گھنے جنگل کی وجہ سے ایسا ممکن نہیں۔ اوور۔ اس قدر گھنے جنگل میں جیپ چل کیسے رہی ہے اور وہ بھی روشنی کے بغیر؟ اوور۔ باس، جیپ جنگل کے اندر موجود چھوٹے چھوٹے راستوں پر چل رہی ہے، اور جس تیزی سے جیپ آگے بڑھ رہی ہے اسے دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے جیسے ڈرائیور ان راستوں سے بخوبی واقف ہو اور وہ اندھیرے میں دیکھنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہو، یا پھر فلر کہتے کہتے رک گیا۔ یا پھر کیا؟ اوور۔ یا پھر انہوں نے آنکھوں پر نائٹ ٹیلیسکوپ گوگلز لگائے ہوئے ہوں گے۔ اوور۔ تمہاری یہ بات درست ہو سکتی ہے۔ بہرحال ابھی یہ ہولٹن سے کتنے فاصلے پر ہے؟ اوور۔ اگر یہ اسی رفتار سے چلتے رہے تو 1 سے 1.5 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے۔ اوور۔ ٹھیک ہے، تم واپس آ جاؤ، میں اس دوران مدام ٹریسا سے بات کرتا ہوں۔ اوور اینڈ آل۔ فیڈرک نے ٹرانسمیٹر آف کیا اور پھر اس نے ٹرانسمیٹر کی فریکوینسی تبدیل کر کے ایک دوسری فریکوینسی ڈائل کی۔ یس اینٹونیو اٹینڈنگ یو۔ اوور۔ فیڈرک بول رہا ہوں باس، کیا آپ میری مدام ٹریسا سے بات کرا سکتے ہیں؟ اوور۔ ٹریسا کیمپ کا دورہ کرنے کے لیے باہر گئی ہے، تم مجھے بتاؤ کیوں کال کی ہے؟ اوور۔ باس، پاکیزہ ایجنٹ کسی بھی لمحے بیس کیمپ کے قریب پہنچ سکتے ہیں اور وہ یہاں پہنچ کر بیس کیمپ پر حملہ کر سکتے ہیں۔ اوور۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کہاں ہے وہ ایجنٹ؟ اوور۔ اینٹونیو نے چونکتے ہوئے کہا تو فیڈرک نے اسے فیلر کی بتائی ہوئی تمام تفصیل بتا دی۔ تم فکر مت کرو، کوئی بھی غیر متعلق جیپ بیس کیمپ کی حدود میں داخل ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ یہاں کے حفاظتی انتظامات ایسے ہیں کہ ہر طرف پھیلی ہوئی مخصوص ریس کی وجہ سے اس طرف آنے والی جیپ یا کوئی بھی گاڑی لمحوں میں جل کر راکھ ہو جائے گی، اور جہاں تک حملے کا تعلق ہے تو ہمیں اس کے بارے میں معلوم ہے اور ہم نے اس کا مکمل انتظام کر رکھا ہے۔ اوور۔ اوکے باس، اوور۔ فیلر سے کہو کہ وہ مسلسل ان پہ نظر رکھے اور مجھے تم مسلسل اس بارے میں رپورٹ دیتے رہو۔ جب وہ بیس کیمپ کے قریب پہنچ جائے تو اس سے پہلے کہ وہ ہم پر حملہ آور ہو ہم ان پر حملہ کر دیں گے۔ اوور۔ اوکے باس، آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی۔ اوور۔ اوور اینڈ آل۔ فیڈرک نے ٹرانسمیٹر آف کیا اور اس سامنے میز پر رکھ دیا۔ تھوڑی دیر گزر گئی، کمرے کا دروازہ کھلا اور جیک اندر آیا۔ جیک کو دیکھ کر فیڈرک احتراماً اٹھ کھڑا ہوا۔ تم نے باس اینٹونیو کو رپورٹ دے دی ہے؟ یس باس، فیڈرک نے جواب دیا، پھر اس نے وہ سب کچھ جیک کو بھی بتا دیا۔ ٹھیک ہے، باس نے حکم دیا کہ اس معاملے کو میں خود ہینڈل کروں، تم فوراً فلر سے میری بات کراؤ۔ فیڈرک نے ٹرانسمیٹر پر فریکوینسی ایڈجسٹ کر کے اسے کال دینے لگا۔ فلر بول رہا ہوں۔ اوور۔ فلر، باس سے بات کرو۔ اوور۔ فلر، میں جیک بول رہا ہوں۔ اوور۔ یس باس۔ اوور۔ تم ہیلی لے کر فوراً بیس کیمپ میں آ جاؤ، میں تمہارے ساتھ جاؤں گا اور مشن مکمل کر کے ہم یہاں واپس آئیں گے۔ ہمارا مشن ان ایجنٹوں کو ہلاک کرنے کا ہے۔ اوور۔ یس باس۔ اوور۔ اوور اینڈ آل۔ جب فلر آ جائے تو مجھے فوراً اطلاع کر دینا۔ جیک نے کہا اور مڑ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد فیڈرک نے ایک طویل سانس لی اور الماری کھول کر اس میں سے شراب کی بوتل نکالی اور گلاس میں انڈیل کر پینے لگا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور فلر اندر آیا۔ تم پہنچ گئے؟ یس باس، میں بھی پہنچا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں باس کو بتا دیتا ہوں، تم ہیلی میں رہو۔ اوکے باس۔ فلر کمرے سے چلا گیا۔ فیڈرک نے فون پر جیک کو فلر کے آنے کی اطلاع دی تو تھوڑی دیر میں جیک اس کے پاس آیا۔ تم بھی میرے ساتھ ہو، میں نے فلر سے کہا ہے کہ وہ اپنے ساتھ 10 مسلح آدمی بھی لے لے، ہو سکتا ہے ہمیں ان کی ضرورت بھی پڑ جائے۔ اوکے۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں کمرے سے نکل کر باہر آ گئے اور پھر وہ تینوں ہیلی میں سوار ہو کر ہولٹن کے اس راستے کی طرف بڑھ رہے تھے جہاں فلر نے جیپ کو مارک کیا تھا۔
पायलट सीट पर फिलर था, जबकि अकबी सीटों पर 10 मुसल्लह अफराद बैठे थे। उन सबके पास मशीन गनें और उनके मैगजीन थे। फिर तकरीबन 1 घंटे की परवास के बाद वो बेस कैंप से दूर जंगल के एक हिस्से में हमवार ज़मीन पर उतरे। जयकर उसके साथी हेली से बाहर आए तो वहाँ 10 के करीब मुसल्लह अफराद मौजूद थे। उनके सामने लंबे कद और कसरती जिस्म का एक आदमी कर्नल की यूनिफॉर्म में था। मेरा नाम मेजर रोशान है और मैं यहाँ का इंचार्ज हूँ। मैं जैक हूँ और ये मेरे साथी हैं। मेरा तारुफ मदाम टेरेसा और बॉस अंटोनो ने आपको पहले ही करा दिया था। आई नो, लेकिन आपने मुझे यहाँ फौरी तौर पर 10 मुसल्लह आदमियों समेत क्यों बुलाया है? मैं आपकी यहाँ आमद की वजह नहीं समझ सका। मेजर, पाकिस्तान एजेंटों को हमने हेली के जरिए चेक किया है। वो एक जीप के जरिए जंगल के रास्ते से यहाँ पहुँच रहे हैं। ये लोग हद दर्जे शातिर हैं। हमें हर सूरत में उन्हें आगे बढ़ने से रोकना है। इसके लिए हमें तुम्हारे ताउन की ज़रूरत है। अगर तुमने हमारे साथ ताउन किया तो उन पाकिस्तान एजेंटों से होने वाली डील के बारे में आला हुक्काम को कोई रिपोर्ट नहीं दी जाएगी, वरना तुम जानते हो कि तुम्हारा क्या असर हो सकता है। मैंने डील अब भी उन्हें धोखा देने के लिए की थी, ताकि वो मुतमईन होकर होल्डन आने का फैसला करें, वरना मेरा इरादा नहीं था। मेरा इरादा यही था कि उन्हें यहाँ पहुँचने से पहले रास्ते में ख़त्म कर दूंगा। इसके बावजूद मैं आपसे मुकम्मल ताउन करूँगा। जहाँ तक उन एजेंटों की जीप में यहाँ आने का ताल्लुक है, तो हमारी मशीनरी ने भी उन्हें चेक कर लिया था और मैं अपने साथियों समेत जंगल की सरहद पर पहुँच गया था, ताकि उनकी जीप पर मिसाइल फायर करके उनका खात्मा कर दिया जाए। लेकिन फिर मुझे एंटोनियो की तरफ से इत्तला मिली कि उनकी जीप या तो ख़राब हो गई या उसका फ्यूल ख़त्म हो गया, और इसलिए वो यहाँ से तकरीबन 15 मील के फासले पर रुक गई है और वो लोग भी वहीं मौजूद हैं। मैं इसलिए यहाँ आपके इस्तकबाल के लिए आ गया हूँ कि अगर वो पैदल चलकर यहाँ आएंगे तो उन्हें यहाँ पहुँचने में कई घंटे लग जाएंगे। अब आप आ गए हैं, अब आप यहाँ का कंट्रोल संभाल लेंगे और हम आपकी हिदायत पर अमल करेंगे। थैंक्स मेजर। क्या आप मालूम कर सकते हैं कि जीप के पास कितने आदमी हैं और जीप कहाँ है? मैंने आप कहने से पहले मशीन रूम इंचार्ज से मालूम किया है। जीप जंगल के एक हिस्से में रुकी हुई है और उसके करीब 2 औरतें और 2 मर्द हैं। लेकिन ये ग्रुप तो 4 मर्दों और 2 औरतों पर मुश्तमिल है। इसका मतलब है हमें डॉज देने के लिए 4 अफराद जीप के पास रुक गए और जबकि 2 आदमी यहाँ पहुँच रहे हैं। यह सर लगता तो ऐसा ही है, लेकिन वो 2 आदमी जैसे ही होल्डन एरिया में पहुँचेंगे रेस का शिकार होकर बेहोश हो जाएंगे। गुड। जीप जिस साइड पर रुकी है हमें उस तरफ ले चलो, ताकि हम उन्हें साथ साथ चेक करते रहें। वो इंतहाई चालाक लोग हैं, इसलिए उनके साथ साथ चेकिंग भी ज़रूरी है। आए, मेजर ने कहा और फिर उसने अपने आदमियों को वहीं रुकने का कहा और खुद वो शुमारी हिस्से की तरफ चल पड़ा। जैक ने अपने आदमियों को अपने पीछे आने का इशारा किया और फिर जैक और उसके साथी मेजर के पीछे चलते हुए आगे बढ़ने लगे। थोड़ी देर बाद वो दरख्तों के घने झुंड में पहुंच गए। वो लोग इस झुंड की दूसरी तरफ कुछ फासले पर हैं। आपने यहाँ क्या इंतजाम किए हुए हैं? जैक ने मेजर से पूछा। झुंड के आखिर में 4 दरख्तों पर बेहोश कर देने वाली रेस फायर करने वाले आलात हैं, जो सेंसर की मदद से काम करते हैं। जैसे कोई जानदार इस पूरे सरहदी इलाके में लगाए हुए सेंसर को क्रॉस करेगा तो ये रेस उस पर खुद ब खुद फायर हो जाएंगी। गुड। ये वाकई बेहतरीन और फुल प्रूफ इंतजाम है, लेकिन हमें फिर भी उनको चेक तो करना है। जैक ने कहा और फिर अपने पीछे खड़े फेडरिक की तरफ मुड़ा। फेडरिक, तुम हेली लेकर जाओ और उस जीप को भी चेक करो और उन आदमियों को भी, लेकिन बुलंदी इतनी रखना कि नीचे से तुम पर फायरिंग ना हो सके, और फिर ट्रांसमीटर पर मुझे रिपोर्ट दो। यस बॉस। फेडरिक वापस मुड़ गया। तुम दरख्तों पर चढ़कर इस अंदाज में बैठ जाओ कि जंगल की तरफ से आने वालों पर फायरिंग आसानी से खोल सको। जैक ने अपने बाकी साथियों से कहा। यस बॉस। उन 10 अफराद ने कहा, फिर वो तेज़ी से आगे बढ़कर मुख्तलिफ दरख्तों पर चढ़कर उनकी नज़र से गायब हो गए। आए, हम मशीन रूम में बैठकर ज़्यादा मौसर अंदाज में सबकी चेकिंग करें। मेजर ने कहा तो जैक ने इस बात में सर रहा और फिर वो दोनों मुड़कर चलते हुए उस तरफ को बढ़ गए जहाँ मशीन रूम था। थोड़ी देर में वो मशीन रूम में दाखिल हो रहे थे। मशीन पर 2 अफराद बैठे थे। उनके सामने एक स्क्रीन ऑन थी। स्क्रीन पर एक जीप आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई आगे बढ़ती चली आ रही थी। उस जीप का रुख बेस कैंप की तरफ था। चूँकि वहाँ हर तरफदारी की थी, इसलिए स्क्रीन पर जीप के अंदर मौजूद अफराद नजर नहीं आ रहे थे। जैक उन्हें गौर से देखने लगा। अचानक वो ये देखकर चौंक पड़ा कि जीप मुड़ी और जंगल से निकलकर बेस कैंप की तरफ जाने वाले रास्ते की तरफ बढ़ने लगी। जीप ना सिर्फ बंद थी बल्कि सील्ड थी। और फिर दौड़ते दौड़ते जीप अचानक रुकी तो जैक एक बार फिर चौंका। चंद लम्हों बाद वो जीप के दरवाजे खुले और फिर उसमें से मर्द और औरतें बाहर निकलने लगे। 4 मर्दों और 2 औरतों का ग्रुप था, जो सबके सब क्रिमिनियन थे। उनका अंदाज बता रहा था कि जीप का फ्यूल खत्म हो गया या जीप खराब हो गई है। वो सब जीप को वहीं छोड़कर पैदल ही आगे बढ़ने लगे। इन पर टारगेट फिक्स करो, जल्दी। जैक ने कहा तो ऑपरेटर ने तेज़ी से बटन दबाने शुरू कर दिए। टारगेट फिक्स जनाब, ऑपरेटर ने कहा तो जैक ने इस बात में सिर हिलाया। अचानक स्क्रीन पर एक हेली नजर आने लगा। हेली खासी बुलंदी पर था। हेली को क्लोज करो, जैक ने कहा तो ऑपरेटर ने उसके हुक्म की तामील की। उस हेली में फेडरिक और फिलर को देखकर उसके चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात नमूदार हुए। उसने जेब से जदीद ट्रांसमीटर निकाला और उसका बटन दबा दिया। हेलो हेलो, जैक कॉलिंग, ओवर। यस चीफ, फेडरिक अटेंडिंग यू, ओवर। मैंने स्क्रीन पर टारगेट को फिक्स करा दिया है, क्या तुम इसे देख रहे हो, ओवर। यस चीफ, 2 औरतें और 4 मर्द हैं जो आगे बढ़ रहे हैं, ओवर। ओके, टारगेट हिट कर दो। जब ये बेहोश हो जाएं तो इन्हें उठाकर
हेली में डालकर रेड पॉइंट पर ले जाओ और वहाँ ले जाकर उन्हें सेल नंबर 5 में पहुँचा दो। ये काम जिस कदर जल्दी हो सके मुकम्मल करो। ओवर। चीफ, क्यों ना उनका वहीं जंगल में खात्मा कर दिया जाए। ओवर। फेडरिक ने कहा, तुम नॉनसेंस अहमक और बेवकूफ़ हो। बॉस मैं हूँ या तुम? नॉनसेंस। ओवर। आई एम सॉरी चीफ। ओवर। फौरी हरकत में आओ, इससे पहले कि ये लोग टारगेट से हट जाएं। ये काम कंप्लीट करके मुझे फौरी इत्तला दो। और सुनो, ये सारा काम इस अंदाज में कंप्लीट करो कि उन्हें खुद भी मालूम ना हो कि उनके साथ क्या हुआ है। ओवर। यस चीफ। ओवर। पूरा काम करके मुझे ट्रांसमीटर पर फ़ौरन रिपोर्ट दो। ओवर। यस चीफ। ओवर एंड ऑल। इसके साथ ही जैक की नज़रें दोबारा स्क्रीन पर जम गई, लेकिन चंद ही लम्हों बाद स्क्रीन एक धमाके से ऑफ हो गई तो जैक ने बेख्तियार एक तवील सांस लिया, क्योंकि वो समझ गया था कि फेडरिक ने टारगेट हिट कर दिया है। क्योंकि स्पेशल रेस फायर होते ही सैटेलाइट राब्ता खुद ब खुद खत्म हो जाता है और स्क्रीन ऑफ हो जाती है। अब वो बेचैनी से बैठा फेडरिक की रिपोर्ट का इंतजार कर रहा था। फिर तकरीबन 1 घंटे के शदीद तरीन इंतजार के बाद ट्रांसमीटर की सीटी बजी। हेलो हेलो, फेडरिक कॉलिंग। ओवर। यस, क्या रिपोर्ट है? ओवर। चीफ, आपके हुक्म की तामील कर दी गई है। उन सबको बेहोश करके रेड पॉइंट के सेल 5 में पहुंचा दिया गया है। ओवर। गुड शो, रियली गुड शो। ओवर। थैंक यू बॉस। ओवर। उन सबको मुसलसल बेहोश रखो और साथ ही उन्हें कुर्सियों पर रस्सी से जकड़ दो। ये इंतहाई खतरनाक लोग हैं। ओवर। यस चीफ, लेकिन कब तक? ओवर। जब तक बॉस एंटोनियो और मैडम तेरेसा नहीं आ जाते। ओवर। इसका मतलब है चीफ कि जब तक वो दोनों नहीं आ जाते हमें उन्हें जिंदा रखना है। ओवर। हाँ। ओवर। उसने फेडरिक को चंद मजीद हिदायत दी और फिर राब्ता ख़त्म कर दिया। इमरान की आंखें खुली तो उसे अपने सामने कुर्सी पर बैठे टेरेसा और एंटोनियो नजर आए। वो बेख्तियार मुस्कुरा दिया। उसने होश में आते देख लिया था कि वो कुर्सी पर रस्सियों से बंधा बैठा है। उसने गर्दन घुमाई तो उसके सारे साथी इसी तरह कुर्सियों से बंधे बैठे थे। तुम्हारे नाखूनों में ब्लेड मौजूद मैंने पहले ही निकाल ली इमरान, इसलिए नायलॉन की बारीक रस्सियाँ अब तुमसे नहीं कट सकेंगी। टेरेसा ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं भी बड़े अरसे से सोच रहा था कि नाखूनों को तेज कराऊं, लेकिन फुर्सत ही नहीं मिलती थी। चलो अब ये काम ज़्यादा अच्छे तरीके से हो जाएगा। इमरान मुस्कुराते बोला, मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम इतनी आसानी से काबू में आ जाओगे। ये तो होता ही रहता टेरेसा। पहले ये बताओ कि तुम अब वाकई सतह पर उतर आई हो कि इतने छोटे से काम के लिए भी तुम्हें हायर किया जा सके। छोटा काम नहीं है। तुम जैसे खतरनाक एजेंट्स को पकड़कर हमने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है, और इस कारनामे के बदले ना सिर्फ हमारा नाम पूरी दुनिया में मशहूर हो जाएगा, बल्कि तुम्हारी हलाकत का क्रेडिट जब डार्क स्काई एजेंसी को मिलेगा तो डार्क स्काई एजेंसी का रोब पूरी दुनिया पर तारी हो जाएगा। दुनिया को पता चल जाएगा कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से ज़्यादा ताकतवर और फाल डार्क स्काई एजेंसी है। तुम लोग डीएस हेडक्वार्टर में घुसना चाहते थे ताकि वहाँ कर्नल मॉर्गन को काबू कर सको और उससे बीआर फार्मूला हासिल करो, लेकिन हमने तुम्हारी सारी प्लानिंग खाक में मिला दी। हमने ना सिर्फ तुम्हें और तुम्हारे साथियों को पकड़ लिया, बल्कि तुम सबके डेथ ऑर्डर भी जारी कर दिए गए हैं। तुम्हें सिर्फ इसलिए होश में लाएगा ताकि मरने से पहले तुमको ये मालूम हो जाए कि तुम्हें और तुम्हारे साथियों को किसने पकड़ा है और तुम्हारी हलाकत किन के हाथों होने जा रही है। अब तुम होश में आ चुके हो, इसलिए तुम बताओ कि तुम्हें और तुम्हारे साथियों को किस तरह मौत से हमकिनार किया जाए। टेरिसा ने पूछा, तो कोई अभी ये फैसला करना बाकी है? इमरान ने कहा, नहीं, हम तुम्हें मौत की वादी में पहुंचाने का बंदोबस्त पूरा कर चुके हैं एंटोनियो। टेरिसा ने एंटोनियो से कहा तो वो एक झटके से खड़ा हो गया। उसने जेब से यकलक मशीन पिस्टल निकालकर उसका रुख इमरान की तरफ कर दिया। अब सिर्फ ट्रिगर दबाने की देर है। इसके बाद तुम्हारी रूह तुम्हारे जिस्म का साथ छोड़ देगी। तुम्हारे साथियों का भी यही अंजाम होगा। टेरिसा ने भी जैकेट की जेब से मशीन पिस्टल निकाल लिया। इसका मतलब है कि तुमने हमें हर सूरत में हलाक करने का फैसला कर लिया है। हाँ, तुम्हारी और तुम्हारे साथियों की मौत हमारे हाथों लिखी है। क्या ख्याल है इस एक एक्ट के ड्रामे का पर्दा ना गिरा दिया जाए? इमरान ने मुस्कुराते हुए और उसके साथ ही उसकी दोनों टांगें बिजली की सी तेज़ी से इकट्ठी होकर बुलंद हुई तो टेरिसा के हाथ से मशीन पिस्टल उड़ता हुआ एक धमाके से अकबी दीवार से जा टकराया, और उसी लम्हे सरड़ की तेज़ आवाज़ के साथ ही छत से सुर्ख रंग की गैस निकलकर यकलख पूरे कमरे में फैल गई। इमरान ने हरकत में आते अपना सांस रोक लिया था, जबकि उसके साथी पहले से बेहोश थे। पिस्टल हाथ से निकलते टेरिसा बिजली की सी तेज़ी से कुर्सी से उठी, लेकिन उसे संभलने का मौका न मिला और वो लहराती हुई नीचे गिर गई। एंटोनियो का भी यही हाल हुआ। वो भी गिरा और फिर उठ ना सका। इसके साथ ही कमरे के दरवाजे पर स्याह रंग की किसी धात की चादर आ गिरी। सुर्ख रंग की गैस जिस कदर तेजी से फैली थी, इतनी तेजी से गायब हो गई, लेकिन इमरान सांस रोके बैठा रहा। कुछ देर बाद उसने इत्मीनान कर लेने के बाद तवील सांस ली और फिर अपनी उंगलियों को हरकत देना शुरू की। उसके हाथ अकम में रस्सी से बांधे गए थे। फिर उसके जिस्म को रस्सियों से बांधा गया था, लेकिन सिर्फ ऊपरी जिस्म को। टांगों के गिर्द रस्सी नहीं थी। उसके नाखूनों के ब्लेड वाकई गायब थे, लेकिन उसकी उंगलियां तेजी से हरकत कर रही थी। उसे मालूम था कि सीक्रेट एजेंट किस किस्म की गार्ड को ज़्यादा महफूज समझते हैं, और उसे खोलने का तरीका भी आता था। उसकी उंगलियां उस रस्सी के सिरे को तलाश कर रही थी जिसके खींचते ही गार्ड खुल जानी थी। चंद लम्हों बाद वो रस्सी का सिरा ढूंढने में कामयाब हो गया। 2-3 बार झटके देने से उसकी कलाई पर बंधी रस्सी खुल गई और उसके दोनों हाथ आज़ाद हो गए। उसने अपने दोनों बाजुओं को पूरा जोर लगाकर रकब पर अपने दोनों पहलुओं पर किया और उन्हें मोड़कर वो जिस्म के गिर्द बंधी हुई रस्सियों को खिसकाकर अपने सीने से ऊपर गर्दन तक ले जाने में कामयाब हो गया।
پھر اس کا جسم کرسی سے نیچے فرش کی طرف کھسکنا شروع ہو گیا اور چند لمحوں کی کوشش کے بعد اس کی گردن اور سر رسیوں سے باہر آ گیا۔ عمران ایک طویل سانس لے کر کھڑا ہوا اور پھر تیزی سے دیوار کے ساتھ پڑے ہوئے مشین پسٹل کی طرف بڑھا۔ پسٹل اٹھا کر دروازے کے ساتھ موجود سوئچ پینل کی طرف گیا، جس پر مشین پسٹل کی ضرب لگا کر اس نے چھت پر موجود گیس بے ہوش کر دینے والی گیس کے سسٹم کو آن کیا تھا۔ ہوش میں آتے اس نے کمرے کا جائزہ لیا تھا اور کمرے کی چھت پر موجود فولادی پلیٹوں اور ان کے ساتھ لگے ہوئے پائپوں کو دیکھ کر وہ اس کمرے کی سچویشن کو سمجھ گیا تھا۔ اس نے وہ پینل بھی دیکھ لیا جس پر مختلف بٹن تھے۔ اس سارے ماحول کو ایک بار پہلے بھی دیکھ چکا تھا، اس سے اس کو سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ یہ کمرہ کس طرز کا ہے اور یہاں کس طرح سے اپنے اور اپنے ساتھیوں کے بچاؤ کے لیے وہ کچھ کر سکتا ہے۔ عمران نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ ٹریسا جس کرسی پر بیٹھی تھی اس کے عین عقب میں سوئچ پینل ہے جس پر اس سسٹم کے خصوصی ساخت کے بٹن تھے۔ چنانچہ اس نے ٹریسا کو اس طرح لات ماری کہ اس کا پسٹل اڑتا ہوا پیچھے پینل سے ٹکرا گیا تھا اور گیس آن ہو گئی تھی اور دروازے پر حفاظتی چادر بھی آ گئی تھی۔ پسٹل اٹھا کر وہ تیزی سے سوئچ پینل کی طرف بڑھا اور اس نے پینل پر موجود ایک بٹن دبایا تو سرر کی آواز کے ساتھ حفاظتی چادر اٹھ کر چھت میں غائب ہو گئی۔ عمران نے دروازہ کھولا تو دوسری طرف ایک راہداری تھی۔ یہ ایک وسیع اور انتہائی شاندار کوٹھی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے کہ پوری کوٹھی میں کوئی اور آدمی موجود نہ تھا، البتہ کوٹھی کا پھاٹک اندر سے بند تھا۔ عمران آگے بڑھ کر پھاٹک سے باہر آیا تو یہ دیکھ کر طویل سانس لے کے رہ گیا کہ کوٹھی شہر کے کسی سنسان اور ویران علاقے میں تھی۔ شاید کوئی نئی کالونی زیر تعمیر تھی جہاں ایسی بے شمار کوٹھیاں تھیں، لیکن وہ اس کوٹھی سے کافی دور فاصلے پر تھی۔ اس کوٹھی کے ارد گرد کا علاقہ خالی تھا۔ یہ شاید ٹریسا کا خاص ٹھکانہ تھا۔ عمران کے لیے جگہ نہیں تھی، اس لیے وہ اندازہ نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ ناراک میں ہے، ہولٹن میں یا پھر کسی اور علاقے میں۔ وہ واپس کوٹھی میں آ گیا۔ اس نے پھاٹک بند کیا اور اس کمرے میں جہاں ٹریسا کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھی موجود تھے اس نے انٹونیو کو تلاشی لینا شروع کر دی۔ پھر وہ انٹونیو کی جیب سے لمبی گردن والی شیشے کی ایک بوتل برآمد کرنے میں کامیاب ہو گیا جس پر باقاعدہ لیبل تھا۔ عمران نے لیبل دیکھا اور مسکراتا ہوا آگے بڑھا۔ یہ اینٹی گیس تھی جو ہر قسم کی بے ہوشی ختم کرنے والے تاثرات رکھتی تھی۔ اس نے بوتل کا ڈھکن اٹھایا اور اس کا دہانہ صفدر کی ناک سے لگا دیا۔ ایسا کر کے اس نے اپنے سب ساتھیوں کو ہوش دلایا، پھر صفدر کے لباس کی خفیہ جیب سے خنجر باہر نکالا اور اسے اپنی جیب میں رکھ لیا۔ جب تک اس کے ساتھی ہوش میں نہیں آتے وہ ان کی رسیاں کاٹنا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ اس طرح وہ کرسیوں سے نیچے فرش پر ڈھیر ہو جاتے۔ چند لمحوں بعد صفدر کے جسم میں حرکت کے آثار نمودار ہوئے، پھر اس نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھول دیں۔ عمران اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کرتا رہا۔ سب کیا ہے عمران صاحب، ہم سب بندھے ہوئے کیوں ہیں؟ صفدر نے ہوش میں آتے کہا تو عمران نے جیب سے خنجر نکال کر اس کی رسیاں کاٹنی شروع کر دی اور ساتھ ہی اس نے مختصر طور پہ صفدر کو تمام واقعات بتا دیے۔ اوہ، تو یہ واقعی آپ کا کارنامہ ہے؟ ورنہ ٹیریسا اور انٹونیو تو یقیناً آپ سمیت ہم سب کو ہلاک کر دیتے۔ صفدر نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، ہاں یہ ایسا ہی کرنا چاہتے تھے، اس لیے مجھے حرکت میں آنا پڑا، لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ٹیریسا کے ساتھی یہاں کیوں موجود نہیں ہیں۔ بہرحال اب یہ باتیں ٹیریسا سے ہی معلوم ہوں گی۔ اسی لمحے شکیل کو بھی ہوش آ گیا، پھر ایک ایک کر کے باقی سب بھی ہوش میں آتے چلے گئے۔ ان لوگوں نے سب کی رسیاں کاٹ دیں۔ تم سب اسلحہ لے کر باہر جاؤ اور ٹیریسا اور انٹونیو کے ساتھیوں کو چیک کرو، ہو سکتا ہے کہ ٹیریسا کے ساتھی کوٹھی کے باہر نگرانی کر رہے ہوں۔ اگر ایسا ہو تو انہیں بے ہوش کر کے اندر لانا ہے، انہیں ہلاک مت کرنا۔ عمران نے اپنے ساتھیوں سے کہا تو وہ سارے لاتے ہوئے باہر چلے گئے۔ جولیا، تم ٹیریسا کو کرسی پر رسی سے باندھنے میں میری ہیلپ کرو۔ عمران نے جولیا سے کہا تو وہ سارے لاتے آگے بڑھی اور چند لمحوں کے بعد ٹیریسا کرسی پر رسی سے بندھی بیٹھی تھی۔ عمران نے انٹونیو کو بھی کرسی پر بٹھا کر باندھ دیا۔ انہیں گولی مار کے ختم کرو، کہ اس معاملے کو لمبا کر رہے ہو؟ نہیں، ابھی ان سے معلومات حاصل کرنی ہے۔ اتنے میں صفدر بھی آ گیا۔ باہر کی کیا رپورٹ ہے؟ جولیا نے پوچھا۔ وہی بتانے آیا تھا، باہر کوئی آدمی موجود نہیں ہے۔ کیا اچھی طرح چیکنگ کر لی ہے؟ ہاں۔ باہر جا کر کسی سے معلوم کرو کہ یہ کون سا علاقہ ہے اور ہم ہولٹن سے کتنی دور ہیں۔ عمران نے کہا تو صفدر واپس چلا گیا۔ کیا مطلب، کیا ہم جنگل میں نہیں ہیں؟ جولیا نے چونک کر عمران سے پوچھا۔ نہیں، یہ کوئی شہری علاقہ ہے۔ اوکے، اب مجھے سے ہوش میں لانا تاکہ اس سے کرنل مارگن کے بارے میں سوالات کیے جا سکیں۔ عمران نے کہا تو جولیا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمران نے جیب سے وہ بوتل نکالی جس سے بے ہوشی کے اثرات ختم کیے جاتے تھے۔ اس نے اٹھ کر وہ بوتل ان دونوں کو سنگھا دی۔ چند لمحوں بعد ٹیریسا نے اپنی آنکھیں کھول دیں۔ ارے، یہ تو میں نے چیک ہی نہیں کہ کہیں میرے ناخنوں کے بلیڈ اتار کر تم نے اپنے ناخنوں میں تو فٹ نہیں کر لی ہے۔ عمران نے اچانک کہا تو ٹیریسا کی نظریں عمران کے چہرے پر جم سی گئیں۔ میں نے تمہیں ہوش میں لا کر بہت بڑی غلطی کی تھی، کاش میں تم سب کو بے ہوشی کی حالت میں ہلاک کر دیتی۔ تم جیسی ذہین ایجنٹ کے منہ سے کاش کا لفظ اچھا نہیں لگتا۔ تمہاری بات درست ہے، اب تم کہنا کیا چاہتے ہو یہ بتاؤ۔ صرف اتنا بتا دو کہ تم نے اپنے ساتھیوں کو یہاں سے کیوں روانہ کر دیا؟ نہ کوٹھی کے اندر تمہارے ساتھی ہیں نہ کوٹھی سے باہر، کہیں انہوں نے تمہارے گروپ سے اجتماعی طور پر استعفیٰ تو نہیں دے دیا؟ میں نے انہیں اس خدشے کے تحت واپس بھجوا دیا تھا کہ کہیں ہوش میں آتے ہی تم سچویشن بدل نہ دو اور میرے آدمی جو مجھے اس فیلڈ میں طاقتور سمجھتے ہیں مجھ پہ طنز کریں گے۔ حالانکہ تم اپنے آدمیوں کو کھڑا کر کے یہاں مجھے سچویشن بدلنے سے روک سکتی تھی۔ مجھے تو معلوم ہی نہ تھا کہ تم یہ سب کر لو گے، اس لیے میں
10 آدمی بھی کھڑے کر دیتی تو شاید ان کی موت کے علاوہ کوئی نتیجہ نہ نکلتا۔ اب بھی مجھے نہیں معلوم ہو سکا کہ تم نے کیا کیا۔ ویسے مجھے احساس ہو رہا کہ میں نے تمہاری دونوں ٹانگیں کرسی کے پایوں سے نہ باندھ کر حماقت کی تھی۔ بہرحال آئندہ میں اس بارے میں محتاط رہوں گی۔ یہ بات تو تم ایسے کہہ رہی جیسے تمہیں یقین ہو کہ میں تمہیں زندہ چھوڑ دوں گا۔ مجھے تمہارے مزاج و فطرت کا اندازہ ہے، تم کسی بندھے ہوئے آدمی پہ کبھی فائر نہیں کرتے۔ بہرحال اب تمہارا کیا پلان ہے؟ میں چاہوں تو تمہیں اور تمہارے منگیتر کو ابھی اور اسی وقت ہلاک کر سکتا ہوں، لیکن میں جانتا ہوں کہ میں نے ایسا کیا تو کرنل مورگن تمہاری جگہ کسی اور گروپ کو ہمارے مقابلے پر لے آئے گا۔ اس لیے میں نے تم دونوں کو زندہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اگر تم مجھ سے وعدہ کرو کہ آئندہ تم اور تمہارا ساتھی میرے راستے میں حائل نہیں ہوں گے تو میں تم دونوں کو زندہ چھوڑ سکتا ہوں۔ سوری، میں ایسا نہیں کر سکتی۔ ہم دونوں اس وقت تک پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک ہم تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو جان سے نہ مار دیں۔ اگر تم یہ سوچ رہے ہو کہ اپنی جان بچانے کے لیے ہم تمہارے پیچھے نہیں آئیں گے اور تمہیں ہیڈ کوارٹر تک پہنچنے دیں گے تو یہ تمہاری سب سے بڑی بھول ہوگی۔ ایسی صورت میں مجھے تم دونوں کو ہلاک کرنا پڑے گا۔ کوئی پرواہ نہیں، ہم نے تمہیں ہوش میں لا کر غلطی کی۔ اس کی سزا اگر ہماری موت ہے تو ہمیں سزا منظور ہے۔ تم بے شک ہمیں ہلاک کر دو، لیکن اگر تم نے ہمیں زندہ چھوڑ دیا تو ہم اسی طرح تمہارے پیچھے لگے رہیں گے۔ یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ ہاں، ہم دونوں ایک بار جو فیصلہ کر لیں اس پر آخری دم تک ڈٹے رہتے ہیں۔ یہ کون سا علاقہ ہے؟ یہ لامار ہے، ناراک اور کورانٹو سے سینکڑوں میل دور۔ یہ ہمارا ریڈ پوائنٹ ہے جہاں ہم تم جیسے خاص مجرموں کو لاتے ہیں اور ان سے پوچھ گچھ کرتے ہیں۔ لامار کا نام سن کر عمران کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ یومن کہ تم نے ہمیں جان بوجھ کر کورانٹو سے بہت دور پہنچایا ہے۔ ہاں، یہ جدید طرز کا علاقہ ضرور ہے، لیکن ابھی یہ سارا علاقہ زیر تعمیر ہے، اس لیے یہاں تمہیں نہ تو کوئی ہوائی اڈہ ملے گا اور نہ ہی ایسی سڑکیں اور راستے جن پر سفر کرتے ہوئے تم کورانٹو یا کسی اور جگہ پہنچ سکو۔ تو تم لوگ یہاں کیسے آتے جاتے ہو؟ اور اس علاقے کے مکین کے ذرائع آمد و رفت کیا ہیں؟ لوگوں کے ذرائع آمد و رفت اپنی گاڑیاں اور ہم یہاں ہیلی کاپٹر سے آتے جاتے ہیں۔ جس طرح میں نے اپنے ساتھیوں کو یہاں سے بھیج دیا تھا اسی طرح میں نے ہیلی کاپٹر بھی واپس بھجوا دیا تاکہ تم اس پر قبضہ نہ کر لو۔ چلو کوئی بات نہیں، ذرائع آمد و رفت کے لیے یہاں گاڑیاں تو استعمال ہوتی ہیں نا۔ تمہارے یہاں کوئی گاڑی نہیں ہے تو کیا ہوا، میرے ساتھی دور نزدیک رہائش گاہوں سے جا کر کاریں اڑا لائیں گے۔ ٹریسا خاموش ہو گئی۔ عمران نے اس سے کئی سوال پوچھے لیکن ٹریسا ایک تربیت یافتہ لیڈی ایجنٹ تھی۔ عمران کو اس سے یہی توقع تھی کہ وہ اس کے کسی سوال کا جواب نہیں دے گی، اس لیے عمران نے اس سے بات چیت ترک کر دی۔ وہ اٹھا اور ٹریسا کے قریب آ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتی عمران کا ہاتھ حرکت میں آیا۔ ٹریسا کے حلق سے تیز چیخ نکلی اور دوسرے لمحے اس کا سر ڈھلکتا چلا گیا۔ عمران اسے کن پٹی پر زوردار مکہ رسید کر دیا تھا۔ وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ عمران نے احتیاطاً ایک بار پھر اس کے سر پہ مکہ مار دیا کہ کہیں وہ مکر نہ کر رہی ہو، لیکن اس کے جسم میں کوئی حرکت نہ ہوئی تو اس نے اطمینان کا سانس لیا اور جولیا کے ساتھ باہر آ گیا۔ اینٹونیو بدستور بے ہوش تھا۔ باہر اس کے ساتھی تھے۔ عمران نے ان کے ساتھ مل کر رہائش گاہ کی تلاشی لی تو انہیں وہاں ایک ٹرانسمیٹر ملا۔ عمران نے اسے آن کیا اور پھر اس پر ایک فریکوینسی ایڈجسٹ کرنے لگا۔ اس کے بعد اس نے مائیکل کے نام سے دوسری طرف کال دینا شروع کی۔ یس رونالڈ اٹینڈنگ یو، اوور۔ مائیکل ہیئر، اوور۔ مسٹر مائیکل، کہاں ہیں آپ؟ میں کافی دیر سے اسپیشل ٹرانسمیٹر پر آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن دوسری طرف سے میں ایسی جگہ ہوں جہاں سے مجھے خود اپنی خبر بھی نہیں۔ اوور، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اپنی خبر بھی نہیں؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ اوور۔ عمران نے اسے ساری تفصیل بتا دی۔ اوہ، تو آپ کو لامار پہنچا دیا گیا ہے؟ سیڈ، ریئلی ویری سیڈ۔ یہ تو کورنٹو سے سینکڑوں کلومیٹر دور ہے۔ اوور۔ اب دور نزدیک کا تو مجھے علم نہیں، یہ بتاؤ کہ یہاں سے تم ہمیں نکالنے کے لیے کیا کر سکتے ہو؟ اوور۔ اتفاق کی بات ہے کہ لامار میں بھی میرا ایک ٹھکانہ ہے، لیکن وہ خالی ہے۔ وہاں آپ کی ضرورت کی چیزیں میں بھجوا سکتا ہوں، لیکن اس میں کچھ ٹائم لگے گا۔ اگر آپ وہاں جانا چاہیں تو میں آپ کو ایڈریس بتا دیتا ہوں۔ اوور۔ ٹھیک ہے، بتاؤ۔ اوور۔ لارنس روڈ، ایس بلاک، کوٹھی نمبر 111۔ اس پر نمبروں والا تالا لگا ہے۔ میں آپ کو نمبر بتا دیتا ہوں، آپ وہاں پہنچ جائیں۔ وہاں 2 سے 3 گھنٹوں میں میرا ایک آدمی آپ کو ضرورت کا تمام سامان پہنچا دے گا، اور اگر آپ کو مزید سامان کی ضرورت ہوئی تو آپ لسٹ بنا کر اس کو دے دیں، وہ بھی جلدی آپ کو فراہم کر دیا جائے گا۔ اوور۔ اوکے۔ عمران نے اوور اینڈ آل کہہ کر رابطہ منقطع کر دیا۔ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ رہائش گاہ سے باہر آ گیا۔ اسی لمحے اسے دور سے کار آتی دکھائی دی۔ جب کار نزدیک آئی تو اس کی ڈرائیونگ سیٹ پر صفدر تھا۔ عمران کے ہونٹوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی۔ تھوڑی دیر میں کار ان کے قریب آ کر رک گئی اور صفدر کار سے باہر آ گیا۔ تم کار کہیں سے اڑا کر لائے ہو؟ جی ہاں، مجھے پتا تھا کہ ہمیں جلد از جلد یہاں سے نکلنا ہے، اس لیے میں اس کو اڑا کے لے آیا ہوں۔ کیا شہر میں ٹیکسیاں مل سکتی ہیں؟ جی ہاں، مارکیٹ کے قریب میں نے 1-2 ٹیکسیاں بھی دیکھی تھیں۔ ٹھیک ہے، ہمارے لیے سب سے پہلے اس جگہ کو چھوڑنا ضروری ہے۔ میں نے رونالڈ سے کہہ کر اسی علاقے میں ایک رہائش گاہ کا انتظام کرا لیا ہے۔ میں تمہیں ایڈریس بتا دیتا ہوں، تم سب کو لے کر وہاں پہنچ جاؤ۔ کیا مطلب؟ کیا تم ہمارے ساتھ نہیں چلو گے؟ جولیا نے چونک کر پوچھا۔ نہیں، میں نے ایک ضروری کام کرنا ہے، اس کے بعد میں وہیں آ جاؤں گا۔ اور ہاں، ایک کمرے میں میک اپ کا سامان بھی موجود ہے، لباس بھی بدل لو اور میک اپ بھی کر لو۔ یہاں سے ضروری سامان بھی لے جانا۔ اسلحہ تو یہاں موجود نہیں ہے سوائے 2 مشین پسٹلز کے جو ٹریسا اور اینٹونیو کے پاس تھے۔ ہمارے دھیرے شاید انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ بھجوا دیے ہیں۔ بہرحال اسلحے کا بندوبست میں کر لوں گا۔ کیا آپ میک اپ نہیں کریں گے؟ صفدر نے پوچھا۔ میرے پاس ماسک موجود ہے اور یہی کافی ہے، عمران نے کہا تو اس کے ساتھیوں نے اس بات میں سر ہلائے اور عمران آگے بڑھ گیا۔